حلقہ اسمبلی نامپلی کے مجلس امیدوار جعفر حسین میراج کی جانب سے شاندار روڈ شو کا اہتمام کیا گیا۔ اس روڈ شو میں مجلس اتحاد المسلمین کے قائد مقرنہ اکبرالدین اویسی نے جعفر حسین میراج کے ساتھ حصہ لیا۔ روڈ شو نامپلی اسمبلی حلقے کے مختلف علاقے جات سے گزرتا ہوا اختتام کو پہنچا۔ مقامی عوام کی جانب سے جگہ جگہ اکبرالدین اویسی کا والیانہ استقبال کیا گیا اور کثرت سے گل پوشی کی گئی اور مجلس کی کامیابی کے لیے نیک تمناؤں کا بھی اظہار کیا گیا۔ اس روڈ شو میں سینکڑوں نوجوانوں کے سروں کا سمندر دکھائی دیا۔ اکبرالدین اویسی نے جگہ جگہ عوام سے خطاب کیا اور مجلس کو اپنا قیمتی ووٹ دے کر مجلس کے امیدواروں کو بھاری اکثرت سے کامیاب بنانے کی بھی اپیل کی۔ مقامی افراد، محبان مجلس اور کارکنوں نے موٹر سائیکل، بائک اور دوسرے گاڑیوں میں سوار ہو کر مجلس کے امیدواروں کی تائید میں نعرے لگائے اور اس موقع پر مجلس کے رکن اسمبلی اورنگ آباد امتیاز جلیل، مجلس اتحاد المسلمین کے سابق میئر، نامپلی اسمبلی حلقے کے الیکشن انچارج ماجد حسین، مجلس کے اتر پردیش کے صدر شوکت علی اور دیگر بھی موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، بھارت کی ترقی۔
نامپلی کے ووٹر سے یہ ادبانہ اپیل ہے کہ 7 تاریخ کے دن مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں کثیر تعداد میں پولنگ کرتے ہوئے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار جعفر حسین میراج صاحب کو ایک بھاری اکثریت سے کامیاب کریے، اپنی سیاسی وجود کو طاقتور بنائیے، اپنے سیاسی بے باکی جو آواز ہے آپ کی جائیوانوں میں گونجتی ہے اسے اور طاقتور بنائیے اور مجلس اتحاد المسلمین کو ایک بھاری اکثریت سے نامپلی میں کامیاب کریے۔ شکریہ، خدا حافظ۔ یہاں کے امیدواروں کو، یہاں کے تمام عوام سے بس یہ گزارش کروں گا کہ آپ کانگریس کو دیکھ چکے، 60 سال میں آپ کو دلت سے بدتر زندگی جینے پہ دیا، آپ کی مساجد عبادت گاہوں کو توڑنے کا کام کیا، ہندو مسلمان کے درمیان میں سب سے زیادہ کھائی پیدا کرنے کا کام کیا، فرقہ پرست دنگوں کی شروعات کانگریس پارٹی کے دور اقتدار میں ہوئی۔ آپ اس پارٹی جو ایک بیواؤں کی جماعت بن چکی ہے، آپ اس پارٹی کو ریجیکٹ کیجئے۔ انشاءاللہ تعالی 7 تاریخ کو منظم ہو کر کے، متحد ہو کر کے اپنی جماعت مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں ووٹ کیجئے۔